السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ آج سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 میں آیت نمبر 177 سے آیت نمبر 188 تک 12 آیتیں ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین وآت المال على حبه ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البعث أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون۔ نیکی یہ نہیں کہ تم اپنے منہ مشرق اور مغرب کی طرف پھیر لو، بلکہ نیکی تو اس شخص کی ہے جو اللہ پر، آخرت کے دن پر، فرشتوں پر، آسمانی کتابوں پر اور نبیوں پر ایمان لائے اور مال سے محبت کے باوجود اسے رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں، مسافروں، سوال کرنے والوں اور گردنیں چھڑانے کے لیے خرچ کرے اور نماز قائم کرے اور زکوٰۃ دے۔ اور نیکی ان کی بھی ہے جو جب عہد کر لیں تو اپنا عہد پورا کریں اور تنگ دستی اور تکلیف میں اور لڑائی کے وقت صبر کریں، وہی لوگ ہیں سچے اور وہی پرہیزگار ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى فمن عفی له من اخیه شیء فاتباع بالمعروف واداء الیہ باحسان ذلک تخفیف من ربکم ورحمہ فمن اعتدى بعد ذلک فله عذاب علیم۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، قتل ہو جانے والوں کے معاملے میں تمہارے لیے برابر کا بدلہ لینا فرض کر دیا گیا ہے، آزاد آزاد کے بدلے، غلام غلام کے بدلے اور عورت عورت کے بدلے۔ پھر جس قاتل کو اس کا بھائی یعنی مقتول کا ولی کچھ یعنی قصاص معاف کر دے تو معروف طریقے سے، اچھے طریقے سے اتباع یعنی دیت کا مطالبہ ہو اور اچھے طریقے سے یعنی دیت کی ادائیگی ہو، یہ تمہارے رب کی طرف سے تخفیف اور رحمت ہے۔ پھر اس کے بعد جس شخص نے زیادتی کی اس کے لیے دردناک عذاب ہے۔ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ۔ اور اے عقل والو، تمہارے لیے برابر کا بدلہ لینے ہی میں زندگی ہے تاکہ تم قتل و غارت گری سے بچو۔ كُتِبَ عَلَيْكُمْ إِذَا حَضَرَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ إِن تَرَكَ خَيْرًا الْوَصِيَّةُ لِلْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ بِالْمَعْرُوفِ حَقًّا عَلَى الْمُتَّقِينَ۔ تم پر فرض کر دیا گیا ہے کہ جب تم میں سے کسی کو موت آنے لگے، اگر وہ مال چھوڑے جا رہا ہو تو والدین اور رشتہ داروں کے لیے معروف طریقے سے وصیت کرے، یہ نیک لوگوں پر لازم ہے۔ فَمَن بَدَّلَهُ بَعْدَمَا سَمِعَهُ فَإِنَّمَا إِثْمُهُ عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ پھر جو شخص اس وصیت کو سن لینے کے بعد بدل دے تو اس کا گناہ انہی لوگوں پر ہوگا جو اسے بدلیں گے، بے شک اللہ خوب سننے والا، خوب جاننے والا ہے۔ فَمَنْ خَافَ مِن مُوسٍ جَنَفًا أَوْ إِثْمًا فَأَصْلَحَ بَيْنَهُمْ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ۔ پھر اگر کسی کو وصیت کرنے والے کی طرف سے حق تلفی یا کسی گناہ کا ڈر ہو اور وہ ان میں سے صلح کروا دے تو اس پر کوئی گناہ نہیں، بے شک اللہ بہت بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم پر روزہ رکھنا اسی طرح فرض کیا گیا ہے جس طرح ان لوگوں پر فرض کیا گیا تھا جو تم سے پہلے تھے، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ ایاما معدودات فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر وعلی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین فمن تطوع خیرا فہو خیر اللہ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ۔ روزے گنتی کے چند دن ہیں، پھر تم میں سے کوئی بیمار ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں سے گنتی پوری کر لے، اور جو لوگ روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے تو اس کا فدیہ ایک مسکین کو کھانا کھلانا ہے۔ پھر اگر کوئی اپنی خوشی سے زیادہ نیکی کرے تو یہ اس کے لیے بہتر ہے، اور تمہارا روزہ رکھنا تمہارے لیے کہیں بہتر ہے اگر تم علم رکھتے ہو۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ
ومن كان مريضا او على سفر فعده من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العده ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن کریم نازل کیا گیا جو انسانوں کے لیے ہدایت ہے اور اس میں ہدایت کی واضح اور حق و باطل سے جدا کرنے والی دلیلیں ہیں. پھر تم میں سے جو شخص اس مہینے کو پائے تو اسے چاہیے کہ اس میں روزہ رکھے, اور جو شخص بیمار ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں میں گنتی پوری کرے. اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے اور تمہارے لیے تنگی نہیں چاہتا, اور تاکہ تم گنتی پوری کرو اور اس پر اللہ کی بڑائی بیان کرو کہ اس نے تمہیں ہدایت دی, اور تاکہ تم شکر ادا کرو. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اور اے نبی, جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو بے شک میں قریب ہوں اور دعا کرنے والے کی دعا قبول کرتا ہوں. جب بھی وہ مجھ سے دعا کرے بس چاہیے کہ وہ بھی میرے حکموں کو مانے اور مجھ پر ایمان لائیں تاکہ وہ ہدایت پا جائیں. وَحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَىٰ نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَخْتَارُونَ أَنفُسَكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ وَعَفَا عَنْكُمْ فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. تمہارے لیے روزے کی راتوں کو اپنی عورتوں کے ساتھ صحبت کرنا حلال کر دیا گیا ہے, وہ تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان کے لیے لباس ہو. اللہ نے جان لیا کہ بے شک تم اپنے آپ سے خیانت کرتے تھے, چنانچہ اس نے تم پر توجہ فرمائی اور تمہیں معاف کر دیا, اس لیے اب تم ان سے ہم بستری کر سکتے ہو, اور اللہ نے تمہارے لیے جو لکھ رکھا ہے وہ تلاش کرو اور کھاؤ پیو حتیٰ کہ تمہارے لیے صبح کی سفید دھاری کالی دھاری سے واضح یعنی روشن ہو جائے. پھر تم روزے کو رات تک پورا کرو, اور جب تم مسجدوں میں اعتکاف کے لیے بیٹھو تو اپنی عورتوں سے ہم بستری نہ کرو, یہ اللہ کی حدیں ہیں, لہٰذا تم ان کے قریب مت جاؤ. اللہ لوگوں کے لیے اپنی آیتیں اسی طرح بیان فرماتا ہے تاکہ وہ نیک بن جائیں. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. اور تم اپنے مال آپس میں ناجائز طریقے سے نہ کھاؤ اور انہیں حاکموں کے پاس نہ لے جاؤ تاکہ تم لوگوں کے مالوں میں سے کچھ مال گناہ کے ساتھ کھاؤ حالانکہ تم جانتے ہو. ناظرین اکرام, ابھی آپ نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 میں آیت نمبر 177 سے 188 تک 12 آیتوں کا ترجمہ آپ نے سنا. اس کا خلاصہ کچھ یوں ہے, آیت نمبر 177 میں نیکیوں کے لیے ایک جامع پیکج تیار کیا گیا ہے, بتایا گیا ہے کہ اصل نیکیاں کیا ہے. پھر اسی طرح مقتول کے وارث کو 3 باتوں میں سے ایک کا اختیار حاصل ہے, قصاص کا فائدہ اور حکمت کیا ہے وہ بتایا گیا ہے, وصیت کے سلسلے میں عدل کا تذکرہ ہے, روزے کا حکم ہے جو لوگ بوڑھے ہیں اور طاقت نہیں رکھتے وہ فدیہ ادا کر دیں, ان کی طرف سے ادائیگی ہو جائے گی. پھر اس طریقے سے رمضان کی فضیلت اور قرآن کریم اس مہینے میں اتارا گیا اس کی فضیلت ہے. سفر سے متعلق روزوں کے کچھ مسائل بیان کیے گئے ہیں کہ اگر کوئی آدمی سفر میں ہو, جس طریقے سے بیمار ہے تو بعد میں رکھ لے, اسی طریقے سے اگر آدمی سفر میں ہے تو بعد میں روزہ رکھ لے, کوئی حرج کی بات نہیں. شریعت میں آسانی ہے, سختی بالکل نہیں ہے. پھر یہ بھی فرمایا گیا کہ عبادت کی تکمیل پر یعنی جب رمضان پورے ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنا ہے, اس لیے ہم اور آپ عید کی نماز میں زیادہ تر یہ پڑھتے ہیں نا, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد, یعنی شکرانے کے طور پر یہ ادا کرنا زیادہ اہم ہے کہ اللہ کی بڑائی بیان کی جائے تاکہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا ہو. پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی پکار کو سنتا ہے, جو بھی پکارے. اب غور کر لیں کہاں سے پکارنا ہے, کس طریقے سے پکارنا ہے, پوری دنیا میں بیک وقت سب پکار لیں, اللہ سب کی پکار کو سن لے اور اللہ سب کی مراد کو پوری کر دے, اللہ کے خزانے میں سے کچھ بھی خالی نہ ہو. آپ یاد رکھیے اللہ تعالیٰ وہ ہے کہ کالی رات میں
काले पत्थर पर काली चींटी के रेंगने की, चलने की आहट को जानता है। तो नाज़रीन इकराम, इसलिए अल्लाह ताला से मांगना है, दुआ करनी है। हम और आप दुनिया में लोगों से मांगते हैं तो लोग नाराज़ हो जाते हैं, अल्लाह से ना मांगिएगा तो अल्लाह नाराज़ हो जाएगा। इसलिए अल्लाह ताला से मांगिए और डायरेक्ट मांगिए। भाई मिसाल के तौर पर वज़ीर आज़म साहब, प्रेसिडेंट साहब, सदर साहब डायरेक्ट आप से बात करे कि आइए फलाने भाई ज़रा आपसे मिलना है, तो आप बोलिएगा कि नहीं, मैं MLA साहब को लेकर आ रहा हूँ, MP साहब को लेकर आ रहा हूँ। कभी भी नहीं, आप बोलेगा ना, अरे भाई सदर साहब बुला रहे हैं, प्रेसिडेंट साहब बुला रहे हैं, वज़ीर आला साहब बुला रहे हैं, बड़े मौली साहब बुला रहे हैं, तो आप फौरन चले जाइएगा, किसी को बताइएगा भी नहीं। अल्लाह ताला ने पूरी कायनात सजाई है और अल्लाह बोलता है मुझे ही पुकारो, मैं पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूँ और मैं बिल्कुल करीब हूँ। इसलिए अल्लाह ताला ही को डायरेक्ट पुकारना, और अल्लाह ताला उस पुकार को पसंद करता है, सुनता है। फिर इसी तरह बताया गया रमज़ान की रातों के अंदर खाना पीना, भाई दिन के अंदर तो रुकना है लेकिन रात में खाओ पियो, अपनी बीवी से मिलो। कुछ भाई ऐसे भी हैं, वो भाई पूरे रमज़ान भर बीवी से मिलने का नहीं, अल्लाह तौबा, गोया कि आपने वो भी रोज़ा रख लिया। किसने कहा है भाई, दिन में रोज़ा रखना है भाई, रात में गुंजाइश मिली हुई है, रुख्सत है, इसलिए फ़ायदा उठाइए, सख्ती मत कीजिए। रमज़ान भर बिल्कुल अलग थलग रहने का किसने कहा है, बिल्कुल नहीं, खाओ पियो ये कहा गया है। फिर इसी तरह ये है कि रोज़ा जो है फौरन खोल देने का, लेकिन आप गौर कीजिएगा उसके अंदर ये आया सुम्मा अतिम्मु सियाम इलल्लैल, रात का लफ्ज़ आया। अरबी जबान में रात सूरज डूबते ही शुरू हो जाती है, इसलिए रात से धोखा मत खाइएगा कि नहीं पूरी रात हो जाएगी, शुरू हो जाएगी रात, नहीं, धोखा मत खाइएगा कि रात हो जाए 15 मिनट के बाद, 20 मिनट के बाद अंधेरा छा जाए तब इफ्तारी करने का, नहीं, अरबी जबान में सूरज डूबते ही रात शुरू। और उसकी बड़ी फजीलत है भाई इफ्तारी जल्दी करना, क्योंकि आप जल्दी इफ्तारी नहीं करेंगे तो गड़बड़ी हो जाएगी। तुम इफ्तारी जल्दी करो, यानी रोज़ा जल्दी खोल दो, तो इफ्तारी जल्दी करना है। कुछ लोग बोलते हैं नहीं 15 मिनट के बाद, 20 मिनट के बाद जब रात हो जाए तो इफ्तारी करने का, क्योंकि उसमें लैल का लफ्ज़ आया, रात का लफ्ज़ आया। जी नहीं, इफ्तारी जल्दी करना, उसकी बड़ी फजीलत, उसका बड़ा मकाम है, उसका बड़ा मर्तबा है। अब आइए मुख्तसर सी तफसीर आपके सामने रखते हैं, आयत नंबर 177। असल में ये आयत क्यों उतरी, इसका शान नुज़ूल क्या है। यहूदी लोग जो बैतुल मक़दिस के मगरबी किनारे को अपना क़िबला तसव्वुर करते थे, मानते थे, और ईसाई लोग बैतुल मक़दिस के मशरिकी हिस्से को ये लोग मानते थे कि उनका क़िबला है, फ़ख्र करते थे कि हम ही लोग अच्छे हैं, और मुसलमानों को वो लोग ताना देते थे। फिर इसी तरीके से कुछ मुसलमान ऐसे भी थे, ये ताना सुनकर घबरा जाते थे, परेशान हो जाते थे, तो उनको तसल्ली दी जा रही है, उनको बताया जा रहा है कुल की कुल नेकी ये नहीं कि मशरिक़ और मगरिब की तरफ आदमी रुख फेर ले, चेहरा कर ले। असल नेकी तो ये है, कौन सी असल नेकी, उसका तस्करा हो रहा है, वो अमाल बताए जा रहे हैं, वो अखलाक बताए जा रहे हैं कि अगर कोई आदमी ऐसा करता है तो उसका बड़ा फ़ायदा है, वो दुनिया में भी फ़ायदा उठाएगा और आखिरत में भी फ़ायदा उठाएगा। अल्लाह पर ईमान सबसे अहम चीज़ है, एक अल्लाह पर ईमान लाना ये सबसे बड़ी नेकी है, नेकियों में सबसे बड़ी नेकी एक अल्लाह पर ईमान लाना कि अल्लाह ताला अपनी ज़ात में अकेला है, अपनी सिफ़ात में अकेला है, अल्लाह का कोई शरीक नहीं, कोई साझी नहीं, पूरी कायनात को अल्लाह ताला ही ने अकेले बनाया है, कोई शरीक नहीं अल्लाह ताला का। तो जिस तरीके से बनाने में कोई शरीक नहीं, इबादत में भी कोई शरीक नहीं। मैं अक्सर ये मिसाल देता हूँ, अगर हमारी बीवी या किसी की बीवी ये कहे मैं आपकी भी बीवी हूँ तो हम और आप गुस्से में आ जाएंगे। कोई भी आदमी किसी की बीवी कहे कि मैं आपकी भी बीवी हूँ तो गड़बड़ हो जाएगा ना। अगर कहे आप ही की बीवी हूँ तो थोड़ा बहुत सोना वोना तो खरीद के ले आइएगा कि फ़लानी की अम्मी देखिए कितना ख्याल रख रही है और अच्छे दिन मेरे आ गए तो अल्लाह बड़ा खुश होता है। बंदा अगर ये कहे कि अल्लाह मैं तेरी ही इबादत करता हूँ तो अल्लाह ही की इबादत होनी चाहिए। पूरी कायनात को अल्लाह ही ने अकेले बनाया तो इबादत भी अल्लाह ही की अकेले ही होगी ना, कोई और आदमी शरीक नहीं हो सकता। तो ये ईमान लाना सबसे अहम चीज़ है और ये सबसे बड़ी नेकी है, आखिरत के दिन पर ईमान। आप याद रखिएगा, समाज को अच्छा बनाने के लिए, सोसाइटी को अच्छा बनाने के लिए आखिरत के दिन पर ईमान, यानी एक न एक दिन आने वाला है, अल्लाह हिसाब व किताब करेगा, ये डर और खौफ बैठ जाए आज का आज अपना समाज मिसाली समाज बन जाएगा, अपनी सोसाइटी अच्छी सोसाइटी हो जाएगी। आजकल लोग जो जुल्म कर रहे हैं ना, वो यकीन रखते ही नहीं कि आखिरी दिन है, अल्लाह के सामने हाजिर होना है, हिसाब व किताब है, इसलिए वो लोग जुल्म कर रहे हैं, बच्चों को मार रहे हैं,
بوڑھوں کو مار رہے ہیں، عورتوں کو مار رہے ہیں، نقصان پہنچا رہے ہیں، کھیت کھلیان سب کو برباد کر رہے ہیں، اگر آخری دن پر یقین ہو جائے تو انسان اچھا انسان بن جائے گا، تو آخری دن پر یقین رکھنا یہ سب سے بڑی نیکی ہے۔ پھر اسی طریقے سے آسمانی کتابوں پر ایمان لانا ضروری ہے، فرشتوں پر ایمان، کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتے جو بنائے ہیں اس کا وجود ہے، تمام نبیوں پر ایمان لانا ضروری ہے۔ پھر اسی طرح آگے کہا ایمانیات کے ساتھ ساتھ اعمال کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ بھئی کچھ نیکی کے کام بھی کرنا، تو ایمان اور عمل صالح دونوں کے درمیان چولی دامن کا ساتھ ہے، دونوں ساتھ میں چلیں گے۔ آپ کو یہ کہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کلمہ پڑھ لیا، نماز پڑھتا ہی نہیں، روزہ رکھتا ہی نہیں، نیکی کا کام کرتا ہی نہیں، او بھائی میں تو پکا ہوں، ایسا بولنے سے نہیں ہوگا، نیکی کا کام کرنے ہوں گے۔ تو بتایا گیا کہ مال کو خرچ کرنا، محبت بہت زیادہ ہے مال کے سلسلے میں، لیکن مال کو خرچ کر رہا ہے تو بڑے فائدے میں ہے وہ۔ تنگ دستی کے وقت اور اسی طرح نقصان اور بیماری کے وقت آدمی ثابت قدم رہے، لڑائی کے وقت اور اگر ایسا وہ رہتا ہے یہ کرتا ہے تو اس کا بڑا فائدہ ہے، کیونکہ آدمی ایسے موقع پر گھبرا جاتا ہے۔ تو کہا یہ گیا کہ یہ آیت کریمہ جو ہے اس کے اندر عظیم جملے، بڑے بڑے جملے ہیں، کام کی چیزیں ہیں، اور بہترین عقائد پر یہ آیت مشتمل ہے۔ تو اس آیت کو آیت بر بھی کہا جاتا ہے، نیکیوں کے لیے آیت۔ وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ، کہ وہ آدمی اپنے مال سے محبت کرتا ہے، اس کے باوجود بھی مال کو اللہ کے راستے میں دے رہا ہے۔ ایک حدیث پر غور کیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری کتاب الزکاة کتاب نمبر 24 حدیث نمبر 1419، ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ بہترین صدقہ کیا ہے اللہ کے راستے میں دیا جائے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی صحت اور مال کی محبت کی حالت میں جو صدقہ کیا جائے وہ صدقہ بہت بہتر ہے۔ انت صدق وانت صحیح شحیح تخش الفقر وتأمل الغنا، کہ تم اپنی اچھی حالت میں صدقہ کرو، خیرات کرو، تم کو اس مال سے محبت ہے، اس کی ضرورت بھی ہے، لیکن دے دیتے ہو۔ ہم اور آپ جب دے دیتے ہیں نا، پیسہ نکال دیتے، افسوس ہوتا ہے یار نہیں دیا ہوتا نا تو میرا مال اور بڑھ جاتا اور میں بڑا سیٹ ہو جاتا، اس کے باوجود بھی اگر ہم نے دے دیا تو سمجھ جائیے آپ کا صدقہ قبول، اللہ کو اسی صدقے کی ضرورت ہے۔ ویسا صدقہ نہیں جان نکل رہی تو بولتا ہے اے فلاں کو دے دینا، اے بھائی اتنا حصہ فلاں کو دے دینا، ارے وہ تو فلاں کا ہے ہی، تو دے کے فائدہ کیا ہے؟ تو ناظرین اکرام، صدقہ و خیرات کرنا محبت کے باوجود اصل نیکی تو یہ ہے۔ پھر اسی طرح سے آیت نمبر 178 179 کے اندر ہے قصاص کے بارے میں، بدلہ لینا، کسی کو مارا ہے تو مارا جائے گا وہ، الا کہ وہ معاف کر دے، اس کے گھر والے معاف کر دیں تو چلے گا۔ یہ قانون دنیا کے اندر نافذ ہو جائے تو میں آپ سے پوچھتا ہوں، قتل بڑھے گا، قتل گھٹ جائے گا، یا قتل برابر ہی رہے گا؟ یقیناً آپ کا جواب ہوگا کہ جس کو قتل کیا گیا ہے اس کے بدلے قاتل کو جو قتل کر رہا ہے وہ بھی مارا جائے گا، اس کو بھی قتل کیا جائے گا، تو لوگ ڈر کے مارے قتل نہیں کریں گے۔ آج تو قتل و غارت گری عام ہے، بدلہ ہے ہی نہیں نا، کوئی بدلہ لے ہی نہیں رہا ہے۔ تو دنیا کو اگر شانتی چاہیے تو قرآن کے فرمولے پر عمل کرنا پڑے گا، اور قرآن کے اس قانون کو دنیا کے کسی بھی حصے میں آپ نافذ کیجئے، آپ دیکھ لیجئے خود بخود قتل و غارت گری کا جو پرسنٹیج ہے وہ کم ہو جائے گا۔ آپ دیکھیے الحمدللہ سعودی کے اندر یہ نظام قائم ہے، تو وہاں کہاں زیادہ قتل ہو رہا ہے؟ کچھ نہیں، کہیں آپ کو سننے میں آئے گا، کبھی کبھار آپ کو سننے میں آئے گا کہ ایسا ہو گیا، لوگ ڈرتے ہیں بھائی میں ماروں گا تو مجھ کو بھی مارا جائے گا۔ اسی لیے کہا گیا کہ اگر قصاص لیتے ہیں تو اس کے اندر زندگی ہے، تاکہ لوگ ڈریں گے، خوف کھائیں گے، اور جو طاقتور ہے وہ مار رہا ہے، جو بیچارہ غریب ہے مسکین ہے وہ مار کھا رہا ہے۔ کچھ نہیں، کبھی کوئی بدلہ نہیں لیا جاتا، اگر ایسا ہو جائے، بدلہ لینے کے بارے میں آ جائے تو اپنا سماج بہتر ہو جائے گا، اپنی سوسائٹی اچھی سوسائٹی ہو جائے گی۔ تو قرآن کریم مسائل کو حل کرتا ہے، مسائل پیدا نہیں کرتا، مسائل کو وہ سلجھا دیتا ہے، الجھاتا نہیں ہے، حل کر دیتا ہے۔ اپنی تمام پریشانیوں کا حل قرآن کریم کے اندر ہے۔ یہ مدنی سورہ ہے تو آپ کو اکثر لگے گا کہ احکامات اس کے اندر بیان کیے گئے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ اگر جس کو قتل کیا گیا ہے اس کے گھر والے اگر معاف کر دیں تو ٹھیک ہے بھائی، مال دے دو، ہو گیا۔ قصاص کے اندر بھی دیت جو دی گئی ہے وہ بھائی دیت دے دیں، چلے گا، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن ادائیگی کا طریقہ بھی ذرا اچھے طریقے سے ہو، پیارے انداز سے ہو۔ معاف کر دیں گے وہ تب ہوگا، ورنہ نہیں، برابر میں وہ بھی قتل کیا جائے گا۔ تو یہ زندگی ہے، یہ رحمت ہے، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ، کہ تم لوگوں کے لیے بدلہ لینے میں زندگی ہے۔
آگے غور کر لیجئے، اصل میں یہ آیت کا جو حکم تھا وہ حکم جو ہے وہ منسوخ ہے، کیونکہ ان لوگوں کے مسائل بیان کر دیے گئے کہ بھائی ان کو یہ ملنے والا ہے، تو ضروری نہیں کہ وصیت کی جائے۔ وصیت کی ضرورت ہے کیا؟ جی نہیں، وصیت کی تو ضرورت ہے ہی نہیں۔ وارث نہ بننے والے رشتہ دار کے لیے وصیت کی گنجائش ہے، جو وارث نہیں ہے تو اس کے لیے یہ ہے کہ بھائی وصیت کر دی جائے کہ اس کو کچھ ملے، لیکن وہ بھی ثلث سے زیادہ نہیں ہو، 1/3 سے زیادہ وصیت نہیں کرنے کا، جی ان کو مال ملنا چاہیے۔ اصل میں یہ آیت کا جو حکم تھا وہ حکم جو ہے وہ منسوخ ہے، کیونکہ ان لوگوں کے مسائل بیان کر دیے گئے کہ بھائی ان کو یہ ملنے والا ہے، تو ضروری نہیں کہ وصیت کی جائے۔ پھر آگے تذکرہ ہو رہا ہے آیت نمبر 183-184 میں روزے کے بارے میں حکم کہ خالص اللہ تعالیٰ کے لیے جو روزہ فرض کیا گیا، پچھلے والے لوگوں پر بھی روزے فرض تھے، لعلکم تتقون، شاید کہ تم نیک بن جاؤ، متقی پرہیزگار ہو جاؤ۔ آپ غور کر لیجئے، انسان کو اچھا بنانے کے لیے روزہ بہترین ہے۔ آپ دن بھر آپ بھوکے پیاسے رہیں گے تو ہر چیز سے آپ بچتے ہیں، بھائی کھا نہیں سکتے، پی نہیں سکتے۔ جس کو بری عادت لگی ہوئی ہے، کوئی پان کھا رہا ہے، کوئی کھینی کھا رہا ہے، کوئی تمباکو کھا رہا ہے، کوئی سگریٹ پی رہا، کوئی ادھر ادھر کر رہا، ارے بھائی 12 گھنٹے، 11 گھنٹے، کہیں 15 گھنٹے اور کہیں کہیں 18 گھنٹے اگر آدمی رک رہا ہے تو کہیں نہیں رک سکتا۔ لیکن آپ کچھ لوگوں کو یہ بھی دیکھیے گا کہ افطاری کے وقت ہی سگریٹ جلا کے رکھتے ہیں، ایک کھجور اندر ڈالا، دوسرے ہاتھ سے سگریٹ ڈال دیا۔ ارے بھائی، عادت کو چھڑانے کا بہترین ذریعہ ہے روزہ، تو اگر اس پر عمل کرتے ہیں تو ہمارا بڑا فائدہ ہے۔ جو لوگ کمزور ہیں، تکلیف میں ہیں اور وہ طاقت نہیں رکھتے، تو ان کے لیے کیا ہے؟ بوڑھے لوگوں کے لیے آیا، وَالَّذِينَ يُطِيقُونَهُ يَتَجَشَّمُونَهُ، نہایت ہی مشقت میں اور تکلیف میں وہ لوگ روزہ رکھتے، بوڑھے لوگ ہیں۔ اب کوئی یہ کہے بھائی میرا بال سفید ہو گیا، اور عورت کہے نہیں میرے بال سفید ہو گئے تو میں بھی بوڑھی ہو گئی ہوں، مرد کہے نہیں میں بوڑھا ہو گیا ہوں، بھائی میں روزہ نہیں رکھ سکتا۔ جی نہیں بھائی، یہ ان لوگوں کے لیے جن کے پاس طاقت ہے ہی نہیں۔ تو ناظرین کرام، طاقت نہ رکھ، یعنی روزہ رکھنے کی طاقت نہیں ہے، تو فدیہ دے دے، ایک مسکین کو کھانا کھلا دے، ختم، اللہ نے معاف کر دیا آپ کے لیے۔ پھر اس کے بعد آگے بیان کیا جا رہا ہے آیت نمبر 185 میں رمضان کی فضیلت، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن کریم اتارا گیا۔ اب غور کر لیجئے، پورے قرآن مجید میں آپ دیکھیے گا مہینے کا نام رمضان ہی کا آیا ہے، آیت نمبر 185 میں قرآن کریم اس مہینے میں اتارا گیا، تو کتنی بڑی فضیلت۔ ہم اور آپ جو روزہ رکھتے ہیں، سمجھ جائیے قرآن کے ایک استقبال کے لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی اہم کتاب ہم کو دی ہے، ہم جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کریں بہت کم، لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ پھر آگے یہ کہا جا رہا ہے قرآن کریم جو ہے ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان، لوگوں کے لیے ہدایت ہے اور ہدایت کو واضح کرنے والی ہے اور حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی ہے۔ مریض ہو، مسافر ہو، اس کے لیے رخصت ہے کہ بعد میں وہ روزہ رکھ لے۔ پھر بیچ میں یہ آیا، یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے، تنگی نہیں چاہتا۔ تو جو لوگ تنگی والے کام کرتے ہیں، پریشانی والے کام کرتے ہیں، وہ صحیح نہیں، بہت آسانی۔ اس لیے آپ دیکھیے گا خانہ کعبہ جو ہے نا، وہ ایسا نہیں کہ پہاڑ کے اوپر بنا گیا ہے۔ لوگ کیا کرتے ہیں، جتنا زیادہ تکلیف اٹھا کے اوپر جائیے گا اتنے فائدہ، جی نہیں بھائی۔ پھر آگے یہ بیان کیا جا رہا دعا کی فضیلت، آیت نمبر 186 میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بھائی وہ پکار کو سنتا ہے، لوگوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہی کو پکارے۔ اس کے بعد آیت نمبر 187 کے اندر آیا، رمضان کی راتوں میں بھائی کھانا پینا ہے، اپنی بیوی سے ملنے کی اجازت ہے، کوئی حرج کی بات نہیں، کھاؤ پیو، فجر تک صبح کی سفیدی دھاری جو ہے وہ ظاہر ہو جائے، اس وقت تک کھاتے پیتے رہو۔ پھر سحری کرنے کے بارے میں آیا کہ بھائی سحری کرنا ہے، صحیح مسلم کتاب الصیام کتاب نمبر 13 حدیث نمبر 1095، تسحروا فإن فی السحور برکۃ، سحری کرو بے شک سحری میں برکت ہے۔ افطاری کے بارے میں آیا کہ جلدی افطاری کرو، حدیث کے اندر آیا صحیح مسلم کتاب الصیام کتاب نمبر 13، لا یزال الناس بخیر ما اجلوا الفطر، برابر لوگ بھلائی میں رہیں گے جب تک لوگ جلدی افطار کریں گے، تو جلدی افطار کرنا ہے۔ آیت نمبر 188 میں یہ کہا گیا، اور تم اپنے مال آپس میں ناجائز طریقے سے نہ کھاؤ۔ بھئی کسی کا کام بنانا ہے تو کچھ کرنا ہے، تو کوئی آدمی چاہ رہا ہے کہ وہ لے لے، یا نہیں ہے تو بادشاہ تک یا حاکموں تک غلط چیز پہنچا دے، تو یہ سب منع کیا جا رہا ہے کہ جی نہیں، ایسا نہیں کرنا، اس لیے اس سے بچنا چاہیے۔ تو ناظرین کرام، قرآن کریم سے جڑیے، قرآن کو پڑھیے اور اچھی عادتوں والے بن جائیے، بری عادتوں سے دور رہیے، اسی میں ہمارا فائدہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو قرآن پڑھنے، سمجھنے اور قرآن پر عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔